नाज़रीन इकराम, दौरे जदीद में नई नस्ल की तारीख़ इस्लामी में दिलचस्पी ना होने के बराबर है, जिसकी वजह से वो इस्लाम के तारीख़ी वाक़यात पर मबनी किताबों का मुतालिया करते हुए बोरियत महसूस करते हैं। हालांकि हर दौर में नई नस्ल के लिए बहादुरी की इन दास्तानों का पढ़ना नहायत ज़रूरी होता है, ताकि वो इन अजीम लोगों के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करें और आने वाले दिनों के लिए तारीख़ में अपना और अपने मुल्क का नाम रकम कर सकें। इसलिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ऐसे बेशुमार सिपा सालारों से नवाजा, जिन्होंने मुख्तलिफ मौके पर मुसलमानों को बड़ी बड़ी फतूहात से हमकिनार किया, जिनमें खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, मोहम्मद बिन कासिम, तारिक बिन ज़ियाद, यूसुफ बिन ताशफीन और अमीर तैमूर के नाम शामिल हैं। नाज़रीन इकरामी, इस्लामी लश्कर के ये जांबाज सिपा सालार मैदान जंग में दुश्मन के लिए मौत और अपनों के लिए अमन और राहत के पैगंबर थे। इस्लाम के इन अजीम सिपा सालारों ने अपनी मंजिल का तयन करते हुए जब भी कदम बढ़ाए तो रफ़त व अज़मत के फूल इनके इस्तकबाल के लिए बिखरते चले गए। ख़वातीन व हज़रात, मक्का के एक ऐसे घराने में पैदा होने वाला ये बच्चा अपनी दौलत, सखावत और फहमो फरासत के हवाले से जाना पहचाना जाता था। इस बच्चे के वालिद वलीद का शुमार मक्का के मुमताज़ अफराद में से होता था। वो मक्का से ताइफ तक फैले हुए बेशुमार बागात के मालिक थे। अहले मक्का इन्हें अल अदल और अल वहीद के अलक़ाबात से पुकारा करते थे। वो अरब के पहले शख्स थे जिन्होंने चोरी के सिलसिले में हाथ काटने की तजवीज़ पेश की थी, जो बाद अज़ां इस्लामी निज़ाम में शामिल हुई, और फौजी महारत में भी हजरत वलीद का जवाब न था। लिहाजा यूं इस बच्चे को दौलत और मजीद खूबियों का सरमाया विरसे में मिला और इस बच्चे ने बड़े शाहाना अंदाज में परवरिश पाई। इसके अलावा आपको मर्दाना खेलों और फ़नून हरबो ज़रब सीखने का जुनून था। आपने बचपन में ही घुड़सवारी, तीर अंदाजी और शमशीर जनी सीख ली थी, और नेज़ा चलाने में भी आपका कोई सानी न था। दोस्तों, इन खुदादाद सलाहियतों के मालिक का नाम हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो था। खेल का मैदान हो या मैदान जंग, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी महारत से खेल का पांसा अपने हक में पलटने के माहिर थे। कहा जाता है कि हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कुश्ती में भी बड़े बड़े पहलवानों को पिछाड़ा था। एक बार मक्का में कुश्ती के मुकाबले हो रहे थे तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनका शुमार शहर के नामवर कुश्ती लड़ने वालों में होता था, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मद्दे मुकाबिल थे। दोनों एक दूसरे को पिछाड़ने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। मुकाबला काफी देर से जारी था और फैसला नहीं हो पा रहा था। अचानक हजरत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दाव चल गया। उन्होंने अपने मामूजाद हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उठाकर पटखा, जिसकी वजह से हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पिंडली की हड्डी टूट गई और मैदान हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मार लिया। ख़वातीन हज़रात, कबूल इस्लाम से पहले हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। जंगी हालात का तज्जिया करने और जंगी हिकमत अमली में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कमाल हासिल था। इसी जहानत और जंगी सूझबूझ ने हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कुछ अरसे तक अजीब जहनी कश्मकश में मुब्तला कर रखा था। लेकिन ये सन 628 का मौसम बहार था। पौधों पर कलियां फूल बनकर खिल रही थी, बाजारों में रौनकें बढ़ रही थीं क्योंकि हज का जमाना करीब आ रहा था। इसलिए आर्जी दुकानों और ठेलों ने चहल पहल और भी बढ़ा रखी थी। लेकिन अजीब बात थी कि इस बार बनी मखजूम का शहजादा हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुछ उदास और खोया हुआ था। वो शहर में होने वाले जिस्मानी और जंगी खेल तमाशों के मुकाबलों से बिल्कुल लाताल्लुक थे, जिसमें वो हमेशा से हिस्सा लेते आए थे। इनकी सोच का महवर इस्लाम की हर रोज बढ़ती हुई ताकत थी। हजरत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये सोच रहे थे कि अब तक इस्लाम के मुखालिफिन ने मुसलमानों को मैदान जंग में 28 बार ललकारा है, लेकिन अपनी तमाम तर अददी बरतरी और बेहतरीन जंगी साजो सामान के बावजूद भी जिल्लत उठाई। कभी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दिमाग में जंगे बदर का नक्शा उभरने लगता, जिसमें मामूली साजो सामान के साथ 313 मुसलमानों की जमात ने अबू जहल के बड़े लश्कर को शिकस्त दी थी। तो कभी जंगे ओहद में मुसलमानों की साबित कदमी और जान निसारी आंखों के सामने आने लगती। तो कभी हजरत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो चश्मे तसव्वुर में मक्का के नाकाबिले शिकस्त पहलवान अज़कार को नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों खाक चाटते हुए देखते। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ज़हन बेसरो सामान मुसलमानों की इन अजीम फतूहात को समझने से बिल्कुल कासिर था। कभी कभी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये सोचते कि क्या मुसलमानों के साथ कोई गैबी ताकत मौजूद है और क्या हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई ही अल्लाह के रसूल हैं। दोस्तों, इसी कश्मकश में कई महीनों का वक्त गुजर गया। सुलह हुदैबिया को 1 साल गुजर चुका था। मुआहिदे के मुताबिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जान निसारों के साथ उम्रा करने के लिए मक्का में दाखिल हुए।
حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ الجھے ہوئے ذہن کے ساتھ مکہ سے نکل گئے تاکہ وہ شہر میں مسلمانوں کے داخلے کا منظر اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکیں۔ مکہ میں 3 روز قیام کے دوران نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد کے بڑے بھائی ولید سے فرمایا، افسوس خالد میرے پاس نہیں آیا، اگر وہ آتا تو ہم اس کا بھرپور استقبال کرتے۔ خالد جیسے بندے کو اسلام سے ہرگز دور نہیں رہنا چاہیے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے لیے نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی تھی۔ اس کے بعد حضرت ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت ڈھونڈا لیکن ان کا کچھ پتہ نہ چلا۔ آخر کار ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خط لکھ کر کسی کے حوالے کیا اور درخواست کی کہ جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئیں تو ان کو یہ خط پہنچا دینا۔ ناظرین اکرام، جب یہ خط حضرت خالد تک پہنچا تو ان کی کیا حالت تھی اور اس خط نے کیا کمال دکھایا، اس کے بارے میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ہر محاذ پر ناکامی کیوں ہوتی ہے۔ پھر آہستہ آہستہ میرے دل میں یہ خیال تقویت پکڑتا چلا گیا کہ کوئی غیبی طاقت ہے جو میرے دل میں نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جگہ بنا رہی ہے۔ پیغمبر اسلام جب عمرہ کے لیے مکہ میں تشریف لائے تو میں وہاں سے نکل چکا تھا، جس پر میرے بھائی نے مجھے خط لکھا جس پر تحریر تھا، مجھے تعجب ہے کہ تم اسلام سے اس قدر نفرت کرتے ہو، حالانکہ تمہارے جیسا آدمی کبھی بھی اسلام سے دور نہیں رہ سکتا۔ میرے بھائی، گمراہی کے اندھیرے سے نکل کر حق کی روشنی کی طرف چلے آؤ۔ خط پڑھ کر میرے دل کی حالت بدلی اور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور میں اسلام قبول کرنے کے لیے پہنچ گیا۔ اسلام لانے کے بعد حاکم شام کا مقابلہ کرنے کے لیے 3000 صحابہ کی فوج تیار ہوئی۔ اس فوج میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے۔ یہ بڑا ہی خون ریز معرکہ تھا، مخالفین 1 لاکھ کی تعداد میں تھے اور اس میں مسلمانوں کا کافی جانی نقصان ہوا۔ اگلے روز اس لشکر کی کمان حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں میں لے لی اور اعلیٰ جنگی اصولوں پر اپنی تھوڑی سی فوج کو جمع کیا اور حاکم شام کی فوج کو تہس نہس کر کے فتح حاصل کی۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیر کمان مسلمانوں کا لشکر مختلف ممالک میں فتوحات اسلامی کے ڈنکے بجا رہا تھا اور اللہ تعالیٰ کی فتح و نصرت کے پرچم اٹھا رہا تھا۔ اسی سلسلے میں شہر ہیرا کے باغیوں کی شرارت اور عہد شکنی کی خبر پا کر حضرت خالد بن ولید نے شہر ہیرا کا رخ کیا۔ مجاہد اسلام کی خبر سنتے ہی اہل ہیرا اپنے قلعوں میں جا کر چھپ گئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب قلعوں کو چاروں طرف سے محصور کر لیا اور کئی شب و روز تک قلعوں کو گھیرے میں رکھا اور لڑائی اس لیے نہ چھیڑی کہ شاید یہ لوگ راہ راست پر آ جائیں۔ لیکن جب ان کی طرف سے کوئی تحریک نہ دیکھی تو حضرت خالد نے حملہ کر کے شہر پر قبضہ کر لیا۔ قبضہ کرنے کے بعد عمرو بن مسیح جو کہ نہایت بوڑھا شخص تھا اپنے قلعے سے باہر آیا۔ مسلمانوں نے اسے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کیا۔ حضرت خالد نے عمرو بن مسیح کی طرف توجہ فرمائی اور دریافت کیا، تمہاری عمر کتنی ہے؟ عمرو نے جواب دیا کہ 100 برس۔ بوڑھے کے ساتھ جو خادم تھا اس کے پاس ایک زہر کی پڑیا نکلی۔ اس پر حضرت خالد نے پوچھا کہ زہر اپنے ساتھ کیوں لائے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ اس خیال سے کہ اگر تم نے میری قوم کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا تو میں اسے کھا کر مر جاؤں اور اپنی قوم کی ذلت و تباہی نہ دیکھ سکوں۔ حضرت خالد بن ولید نے پڑیا سے زہر نکال کر اپنی ہتھیلی پر رکھا اور اسے کہا، بے موت کوئی نہیں مرتا، اگر موت کا وقت نہ آیا ہو تو زہر بھی کچھ اثر نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر حضرت خالد نے بسم اللہ پڑھ کر وہ زہر پھانک لیا۔ اس بوڑھے نے خدا پر اعتماد کا یہ منظر دیکھا تو بہت حیران ہوا۔ عمرو بن مسیح کی زبان سے یہ کلمہ بے اختیار نکل پڑا کہ جب تک تمہاری شان کا ایک شخص بھی تم میں موجود ہے تم اپنے مقصد میں ناکام نہیں رہ سکتے۔ ناظرین محترم، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ اسلامی لشکروں کی سپہ سالاری کے فرائض انجام دیتے رہے۔ معرکہ یمامہ میں آپ نے صرف 13,000 فوجیوں کے ساتھ مسیلمہ بن کذاب کی لاکھوں کی فوج کو شکست دی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بیان ہوتا ہے کہ جب آپ بستر علالت پر تھے تو آپ نے قریب بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہا، میں نے بے شمار جنگوں میں حصہ لیا، کئی بار اپنے آپ کو ایسے خطروں میں ڈالا کہ جان بچانا مشکل نظر آتا تھا، لیکن شہادت کی تمنا پوری نہ ہوئی۔ میرے جسم پر کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں تلوار، تیر یا نیزے کے زخم کا نشان نہ ہو، لیکن افسوس موت نے مجھے بستر پر دبوچ لیا، میدان کارزار میں شہادت نصیب نہ ہوئی۔ اس پر لوگوں نے ان سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا خطاب عطا فرمایا ہے۔ آپ اگر کسی کافر کے ہاتھ سے مارے جاتے تو اس کا مطلب تھا کہ ایک دشمن خدا نے اللہ کی تلوار کو توڑ ڈالا، جو ناممکن تھا۔
یہ سن کر آپ کو کچھ اطمینان نصیب ہوا۔ حضرت خالد نے جنگ احد سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جتنی جنگیں لڑیں ان کی تعداد 41 ہے، اور ان جنگوں میں آپ نے ایک جنگ بھی نہیں ہاری۔ حضرت خالد بن ولید نے شام فتح کیا، حمص کو اپنا مسکن بنایا، اور اسی شہر میں آپ نے 21ویں ہجری میں انتقال فرمایا۔ آپ کی وفات کی خبر جب شام سے مدینہ پہنچتی ہے تو مدینہ میں کوہرام مچ گیا۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ خبر سنی تو آپ بھی آبدیدہ ہو گئے، اور اہل مدینہ سے فرمایا کہ اس خبر پر جو آنکھ رونا چاہتی ہے آج رو لے، کہ ابو سلیمان جیسے لوگوں پر رونے کا موقع پھر نہیں ملے گا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب قبر میں اتارا جا رہا تھا تو صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو رو ہی رہے تھے، ان کا گھوڑا جس پر سوار ہو کر تمام جنگیں لڑیں اس کی آنکھیں بھی اشک بار تھیں۔ ناظرین محترم، ایک جانور کا اپنے سوار سپہ سالار اپنے مالک کی جدائی میں آنکھوں سے آنسو جاری ہونے کا منظر سب نے دیکھا، اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری نوجوان نسل کو مسلم سپہ سالاروں کی زندگی سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اسے دوسرے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہم کل انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواہ کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔